अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये ज़बरदस्त व बेहतरीन मौजू मौकिल की तस्खीर के लिए है, मौकिल को हाजिर करने के लिए है और वजीफ़े से कैसे काम लिया जाता है, वजीफ़े के ज़रिए मौकिल की तस्खीर कैसे की जाती है। मौकिल की तस्खीर के लिए मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हैं, जिन्नात की तस्खीर पे भी मैंने वीडियोस बनाए हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि मौकिल है क्या। मौकिल अल्लाह ताला का मुकर्रर करदा एक मखलूक है जो कि अलवियात पर भी मुकर्रर होते हैं और सिफलियात पर भी मुकर्रर होते हैं। ये अल्लाह ताला के इज़्न से काम करते हैं। हम जब वजीफ़ा पढ़ते हैं, चाहे वो मंतर हो, चाहे काला जादू के हों, चाहे अलवी सिफले हों, वजीफ़े हों या सिफली वजीफ़े हों, दो तरह के कवानीन होते हैं, एक अलवियात का, दूसरा सिफलियात का। इस पर भी मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हैं। तो जब हम इरादा करते हैं ज़िक्र अस्कार का और हम लातादाद ज़िक्र करते हैं, ज़कात कबीर अकबर का ज़िक्र करते हैं और ज़कात कबीर अकबर से भी ऊपर चले जाते हैं, जैसा कि आप सूरत इखलास का करते हो, अस्माउल हुस्ना में से किसी भी ज़िक्र का वजीफ़ा करते हो, तो वो वजीफ़ा जब इतना मज़बूत और इतने बड़े तादाद में बन जाता है, तो उसका मुवक्किल जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया होता है, वो इंसान के पास, उस आमिल के पास, उस अल्लाह के वली के पास हाज़िर हो जाते हैं। मुवक्किल सिर्फ़ अल्लाह के वली के पास हाज़िर होते हैं और आम आमिलों के पास मुवक्किल नहीं आते, उनके पास मुवक्किल के खादिमीन आते हैं, जिसे आवान भी कहते हैं, जो जिन्नात के लाइन में से होते हैं और वो होते भी जिन्नात हैं। क्योंकि अल्लाह के वली न जिन्नात को पसंद करते हैं, न जिन्नात की तस्खीर को पसंद करते हैं। अल्लाह के वली ज़िक्र व अस्कार करते हैं, अल्लाह ताला का इबादत, इताअत और ज़िक्र व अस्कार लगातार दिन और रात करते हैं, रियाज़तें करते हैं, चिल्लकशियाँ करते हैं। उसके बाद मौकिल हाज़िर हो जाते हैं। अगर अल्लाह के वली उन मौकिलीन से काम लेते थे तो वो ठीक है, नहीं तो वो उसे छोड़ देते थे। ज़्यादातर अल्लाह के वली के पास मौकिलीन ही होते थे। आम आमिलीन के पास, चाहे वो काला जादू करते हों या काला जादू के तोड़ करते हों या जो आम आमिलीन होते हैं, उनके पास मौकिलीन के खादिम आते हैं, क्योंकि आम आमिलीन इतना तकवा नहीं इख्तियार कर सकते, इतना सफाई वो इख्तियार नहीं कर सकते जिसके लिए मौकिल उसके पास हाजिर हों। तो मौकिल उस सूरत हाजिर होता है। याद रखिएगा, जो भी आमिल दावा करे कि मेरे पास मौकिल होते हैं, वो झूठ बोलते हैं। मौकिलीन आते हैं लेकिन वो हमारे पास, आम आमिलीन के पास नहीं आते, वो अवलिया अल्लाह के पास होते हैं। अवलिया अल्लाह के साथ उसकी हाज़िरी होती है। हमारा तकवा, हमारी सफाई, हमारी इबादत इतने मजबूत नहीं होते कि मौकिल हमारे पास आके हमारी खिदमत करे। मौकिलीन अपने आवान दे देते हैं, अपने खादिम हमें दे देते हैं, जिससे फिर हम काम चलाते हैं, जो कि तावीज़ात का काम हो, दूसरे अमलियात का जो सिलसिला हो, वो उस तरीके से चलाते हैं। तो सिफलियात का भी सेम ऐसा ही तरीका है जैसा अलवियत का है। सिफलियात पर भी अल्लाह ताला ने मुवक्किलीन मुकर्रर किए हुए हैं, शयातीन मुकर्रर किए हुए हैं। एक जादूगर अगर मंतर का पढ़ाई शुरू करे और मंतर का चिल्लाकशी करे जो शयातीनी के हो, वो शयातीन भी अल्लाह ताला के इज़्न से ही हाजिर होते हैं। ऐसा नहीं कि वो शयातीन अपने तरफ से काबू करते हैं और वो आके आमिलीन के काम करते हैं। उस सिफली तरीक़ेकार से जो भी आमिलीन जो भी शयातीन आते हैं, वो भी अल्लाह ताला के मुकर्रर किया करदा होते हैं। बस ये सिर्फ़ इम्तिहान और आजमाइश की दुनिया है, अल्लाह ताला हमें आजमाता रहता है। तो मुवक्किलीन की तस्खीर का मैं बात करूं आप लोगों से, यूँ तो मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हैं, बहुत बड़े बड़े मौजू बन जाते हैं। मैं कोशिश करता रहता हूं कि आप लोगों के लिए छोटे छोटे क्लिप्स बनाऊं, ताकि आप लोगों का वक्त भी ज़ाया ना हो और एमबीज़ भी ज़ाया ना हो। नाज़रीन इकराम, अगर आप लोग चाहते हों कि मैं मुवक्किल की तस्खीर करूँ, तो आपने कोशिश करना है कि ज़कात कबीर अकबर देना है। ज़कात कबीर अकबर आप अस्माउल हुस्ना में से किसी का भी दे सकते हो, जैसे या लतीफ़ हुआ, या वदूद हुआ, या कादिर हुआ। फिर उसमें से आपने तादाद देखने हैं। या वदूद का तादाद कम आता है, उसके भी आप ज़कात कबीर अकबर आसानी से दे सकते हो।
یا بدو کا بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہو جس کے تعداد بڑے ہی کم آتے ہیں۔ آپ جتنا بھی بڑا، جیسا کہ سورۃ اخلاص ہوا، سورۃ فلق ہوا، سورۃ ناس ہوا، سورۃ فاتحہ ہوا، سورۃ جن ہوا، اسی طریقے سے لوگ بڑے بڑے زکوٰۃ دیتے ہیں جو کہ وہ کمپلیٹ نہیں ہوتے۔ آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آپ نے چھوٹے چھوٹے عدد والے اسما کو پکڑنے ہیں، پھر اس کا آپ نے زکوٰۃ دینا ہے، جو کہ زکوٰۃ کبیر اکبر کی شکل میں دینا ہے۔ جس دوست کو اس مسئلے کے بارے میں پوچھنا ہو وہ کسی بھی ٹائم مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتا رہوں گا کہ موکل کی تسخیر کیسی ہوتی ہے۔ اس پر یہ چھوٹی سی کلپ، چھوٹی ویڈیو میں نے اس لیے بنائی ہے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ سکے، آپ لوگوں کا وقت بھی ضائع نہ ہو، اور جو ذکر و اذکار آپ کرتے ہوں اس پر آپ قائم بھی ہو اور مضبوطی سے آپ اس کو پکڑے رکھو، اور اس کا موکل بھی حاضر ہو۔ اگر موکل حاضر نہ ہو تو کم سے کم اس کا آوان حاضر ہو۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ خلق خدا کا خدمت کرنا چاہو، آپ عملیات کرنا چاہو، تو آپ کوشش کیجئے گا کہ آپ نے ایسے لین اختیار کرنی ہے جس میں آپ کو نقصان بھی نہ ہو، رجت بھی نہ ہو۔ یاد رکھیے گا کہ موکل کی تسخیر میں رجت بالکل بھی نہیں ہوتا۔ موکل کی تسخیر اولیاء اللہ جب کرتے ہیں تو اس میں کبھی آپ نے اولیاء اللہ کو نہیں دیکھا ہوگا جو رجتوں کا شکار ہوا ہوگا۔ رجتوں کا شکار زیادہ تر 100 میں سے 100% آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ منتروں کے تسخیرات میں ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے گا کہ رجت منتر کے تسخیرات میں ہی ہوتا ہے۔ تو موکل کی تسخیر کے لیے اگر آپ لوگوں نے موکل کا تسخیر کرنا ہو تو آپ کوشش کیجیے گا کہ یا ودود کے موکل کو تسخیر کیجیے گا یا بدو کے موکل کو تسخیر کیجیے گا، اسی طریقے سے یا لطیف کے موکل کو تسخیر کیجیے گا، جن کے عدد چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں۔ بڑے عدد کی آپ لوگوں نے تسخیر نہیں کرنی۔ اور اگر آپ موکل کی تسخیر کا کرو گے تو کوشش کیجیے گا کہ اپنے ظاہری و باطنی صفائی کا ضرور خیال رکھیے گا، حرام سے خیال رکھیے گا، پرہیز کیجیے گا۔ اسی طریقے سے آپ نے غیبت سے پرہیز کرنی ہے، آپ نے بد نظری سے، زنا سے پرہیز کرنی ہے، آپ نے پرہیز جلالی و جمالی کا خیال رکھنا ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ آپ موکل کی تسخیر کے وقت چلکشی کے دوران، اگر آپ چلکشی کرنا چاہتے ہو تو آپ نے کسی ایسے مکان، کسی ایسے گھر کا انتخاب کرنا ہے جس میں کسی کا آنا جانا نہ ہو۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات دماغ پہ خشکی لگنے کی وجہ سے ہم کام آگے چلا نہیں سکتے، تو اس میں جب بگاڑ پیدا ہوتی ہے تو نقصانات لڑائی جھگڑے کے شکل میں آتی ہے۔ اگر آپ نے تسخیر کرنی ہو تو آپ نے ایک الگ سے کمرہ، الگ سے مکان کا انتخاب کرنا ہے جس میں آپ اکیلے رہ رہے ہوں۔ موکل کی تسخیر انتہائی زیادہ آسان ہے، جنات کی تسخیر بھی اسی طرح انتہائی زیادہ آسان ہے۔ تو کوشش کیجیے گا کہ جنات کی تسخیر کے دوران اور موکل کی تسخیر کے دوران کسی ایسے استاد کی رہنمائی حاصل کیجیے گا جس کی نظر کھلی ہوئی ہو، جو خود زکوٰۃ کبیر اکبر کا عامل ہو۔ اگر آپ لوگوں کو اور بھی کسی طریقے کی رہنمائی کی ضرورت ہو یا کسی طرح کا رہنمائی چاہیے ہو آپ لوگوں کو، تو آپ لوگ کسی بھی ٹائم مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو، ڈائریکٹلی کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہو، کومنٹ باکس میں کومنٹ بھی کر سکتے ہو۔ تو کسی بھی طریقے سے آپ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو، کیونکہ موکل کی تسخیر اور جنات کی تسخیر بغیر اجازت کے نہیں ہوتا، بغیر حصار کے نہیں ہوتا، بغیر کامل استاد کے نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے گا کہ موکل کی تسخیر آپ لوگوں نے بغیر، موکل کی تسخیر ہو یا جنات کی تسخیر، پری کی تسخیر آپ لوگوں نے کبھی بھی نہیں کرنی۔ اسی طریقے سے حمزات کی تسخیر بھی آپ لوگوں نے کبھی نہیں کرنی، اور پھر دوسری طریقے سے منتر کی تسخیر بھی آپ لوگوں نے کبھی نہیں کرنی۔ کوشش کیجیے گا کہ اسماء الحسنہ میں ہو، اسماء الحسنہ سے بڑھ کر آپ لوگوں نے اگر آپ لوگ تسخیر کرو گے تو آپ لوگوں کو تھوڑا وقت زیادہ لگے گا، اس میں مشقت زیادہ کرنی پڑے گی۔ اجازت کے ساتھ کیجیے گا، بغیر اجازت کے مت کیجیے گا۔ جو بھی عمل آپ لوگوں نے کرنی ہو، آپ لوگ کوشش کیجیے گا کہ سب سے پہلے اپنے لیے ایک بہترین استاد کا انتخاب کیجیے گا جو کہ خود زکوٰۃ کبیر اکبر کا عامل ہو، وہ آپ کا حصار بھی کرے، آپ کے گھر بچوں کا حصار بھی کرے، اس کے بعد آپ موکل و جنات کی تسخیر کر سکتے ہو۔ جنات کی تسخیر اور موکل کی تسخیر ہر کوئی کرتا ہے، اور عرب میں، خاص کر انڈونیشیا میں، ترکی میں، ایران میں، افغانستان میں لوگ اب بھی کثرت سے کرتے ہیں۔ پاکستان میں لوگ، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، اس میں لوگ اس لیے ناکام ہو جاتے ہیں کہ لوگ ریاضتیں نہیں کر سکتے ہیں، اور وہ بغیر پوچھے، بغیر استاد کے پکڑے کام شروع کر دیتے ہیں جو کہ بعد میں بجائے فائدے کے نقصان بن جاتا ہے۔
ناظرین کرام، کوشش کیجیے گا کہ اجازت کے ساتھ کام کیجیے گا، اپنے استاد کے ساتھ کام کیجیے گا، استاد کے نگرانی و رہنمائی میں کام کیجیے گا، اچھے طریقے سے کام کیجیے گا، خلوص کے ساتھ کام کیجیے گا، اور پرہیز و تقوی کا بھی خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے، عملیات کا سلسلہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے، کوئی چیز ناممکن نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز انسانوں کے لیے ممکن ہی بنایا ہے اگر کوئی بہترین طریقے سے کرے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کا ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ شیئر کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ اگر دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائیوں کو یہ ویڈیو ملے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔